اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. آج بتاریخ 18/11/2018 عید میلاد النبی کے موضوع پر چند اہم باتیں آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. موضوع جیسا میں نے ذکر کیا ہے عید میلاد النبی. عید میلاد النبی کا موضوع بہت پرانا موضوع ہے. کتنا پرانا ہے؟ کتنا؟ 1000 سال. اس کا ایجاد کب ہوا؟ 1000 سال پہلے. ماشاء اللہ. 300 ہجری میں. ہاں، 400. پرفیکٹ تاریخ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سب سے پہلا انسان جس نے عید میلاد النبی یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یوم پیدائش کو عید منایا، سب سے پہلا انسان فاطمی خلیفہ جو مصر کا خلیفہ تھا، جسے فاطمی کہا جاتا تھا. فاطمی خلیفہ نام ہے معز الدین المعز لدین اللہ، نام ہے المعز لدین اللہ. المعز لدین اللہ، المعز لدین اللہ. کب ایجاد کیا انہوں نے؟ 362 ہجری میں. یہ پہلے انسان ہیں یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زمانہ گزر گیا، صحابہ کرام کا زمانہ گزر گیا، تابعین کا زمانہ گزر گیا، اس کے بہت بعد 362 سال کے قریب یعنی 350 سال آپ سمجھ لیں گزر جانے کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوا. اور یہ پہلے انسان ہیں جنہوں نے اس کام کا آغاز کیا ہے. اگر دین اسلام سے کسی چیز کا تعلق ہو تو اس طرح سے ہو کہ 350 سال تک لوگوں کو اس کی جانکاری نہ ہو،
اور اچانک ایک شخص پیدا ہو اور وہ اس کام کو لے کر کے دین اسلام سے اس کا نہ صرف تعلق جوڑے بلکہ تعلق توڑ دے ہر اس شخص کا جو وہ کام نہ کرے، یعنی اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں جو وہ کام انجام نہ دے۔ وہ مسلمان کیسا جو عید میلاد النبی نہیں مناتا؟ یہ ہے اس کا آغاز، اس سے پہلے اس کا کہیں کوئی نام چرچا تذکرہ نہیں تھا، یہاں سے اس کا آغاز ہو رہا ہے۔ اس آغاز کے بعد ایک وقت آیا کہ آہستہ آہستہ لوگوں نے اسے ترک کر دیا، چھوڑ دیا، یعنی بہت زیادہ رواج نہیں پا سکا۔ اور اس شخص نے صرف یہی ایک کا آغاز نہیں کیا بلکہ بہت سارے موالید کا آغاز اس نے کیا، جس میں حسن حسین کا مولد، حضرت فاطمہ کا مولد، حضرت علی کا مولد، بہت سارے موالید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مولد کے ساتھ ساتھ اس شخص نے ایجاد کیا۔ اور یہ سلسلہ جاری رہا کچھ عرصے تک قاہرہ کے اندر، اس شخص نے اس کا آغاز کیا تھا، اور یہ سلسلہ باقی رہا یہاں تک کہ 488 ہجری میں لشکر کے امیر بدر الجمالی نے اس کو ختم کر دیا، 488 امیر الجیوش ابن بدر الجمالی، 488 ہجری میں اسے امیر الجیوش نے اسے ختم کر دیا، اس سلسلے کو۔ جیوش یعنی لشکر، جسے آپ فوج کہہ سکتے ہیں، فوج کے کمانڈر، فوج کے کمانڈر ابن بدر الجمالی، ابن بدر الجمالی نے اس سلسلے کو جو کہ اتنے عرصے تک چلا اسے انہوں نے ختم کر دیا۔ اس کے بعد یہ سلسلہ پھر دوبارہ لوٹا، بیچ میں انہوں نے ختم کیا 488 ہجری میں، پھر اس سلسلے کو ایک اور شخص نے جو فاطمی خلافت ہی کا ایک شخص تھا، الامر باحکام اللہ، الامر باحکام اللہ نے اس سلسلے کو دوبارہ 524 ہجری میں دوبارہ اس کا آغاز کیا، یہ دوسری بار ہے۔ 524 ہجری میں الامر باحکام اللہ نے اس سلسلے کو دوبارہ شروع کیا، اور یہ سلسلہ اس کے بعد سے چلا بعض علاقوں کے اندر، اور ایک دوسرے سے لوگ لیتے گئے، یہاں تک کہ اربل شہر کے ایک علاقہ موصل کے اندر شیخ عمر ابن محمد الملا، شیخ عمر ابن محمد الملا انہوں نے موصل کے اندر بھی اسے جاری کر دیا، شیخ عمر ابن محمد الملا احمد نے 570 ہجری کے اندر جاری کیا۔ یہ موصل عراق کے اندر ہے، عراقی کا ایک حصہ ہے، اور عراق کے بادشاہ جو اس وقت تھے، یہ تو عالم دین تھے،
جو عراق کے بادشاہ ابو سعید کوکفوری، ابو سعید کوک 570 شیخ ملا نے موصل کے اندر 570 میں اور پوری مملکت کے اندر بادشاہ کے حکم سے، جسے ابو سعید کوکفوری کہتے ہیں، انہوں نے عراق جو ان کی اپنی سلطنت تھی اس سلطنت کے اندر، یعنی 7ویں صدی ہجری کے اندر، جن کا انتقال 630 ہجری میں ہوتا ہے، 7ویں صدی ہجری کے اندر انہوں نے اسے جاری کر دیا. چھ سو تیس. تو عمر ملا نے کس سے لیا؟ مصریوں سے لیا، مصر سے لیا، قاہرہ سے. بدعت وہاں سے نکلی اور وہاں سے اڑتی ہوئی عراق تک پہنچی، اور عراق کے ایک شہر سے آہستہ آہستہ پورے ملک کے اندر یہ چیز پھیل گئی، پورے ملک کے اندر یہ سلسلہ جاری اور ساری ہو گیا، اور وقت کے حاکم نے اس کی پشت پناہی کیا. یعنی شیعوں سے یہ چیز نکلی روافض سے اور سنیوں کے بیچ میں منتقل ہو گئی. تو شیعوں سے یہ نکلی 362 ہجری میں، اور 630 ہجری میں اہل سنت کے یہاں، یعنی 7ویں صدی ہجری کے شروع میں اہل سنت کے یہاں یہ چیز داخل ہو گئی اور لوگوں نے اسے ہاتھوں ہاتھ اسے لے لیا. تو آغاز یہ ہوا روافض سے اور رواج پایا بکثرت اہل سنت کے یہاں کچھ صدیوں کے بعد. تو ایسا نہیں ہے جو نام یہ آخر میں نے ذکر کیا ہے. دراصل اربل کے بادشاہ کا نام عام طور پر کثرت سے آتا ہے، یہ ابو سعید کوکفوری، کہ یہی وہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے مولد کو مسلمانوں میں رائج کیا ہے. یہ صحیح ہے کہ اہل سنت میں سے یہ پہلے شخص ہیں، اور بحیثیت حاکم کے جنہوں نے اسے ہاتھوں ہاتھ لوگوں کے درمیان عام کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن مطلقاً یہ پہلے شخص نہیں ہیں. ان سے بہت پہلے روافض نے اس کا آغاز قاہرہ میں کر دیا تھا، اس کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا اور اس سے لوگ متاثر ہو چکے تھے. تو یہ 6ویں صدی ہجری کے آخر میں یا 7ویں صدی ہجری کے شروع میں روافض کے یہاں سے چلتے ہوئے اہل سنت کے یہاں بھی یہ چیز رائج ہو گئی، اور وقت کے بادشاہ نے اس کی پشت پناہی کیا، اور اس وقت کے بہت سارے جو اس ملک کے علماء تھے انہوں نے ان کا ساتھ دیا، اور یہ سلسلہ جاری اور ساری ہو گیا، لوگوں میں یہ چیز عام ہو گئی. یہ ہے دراصل آغاز اس مولد کا، جو بحیثیت دین کے ایک حصے کے، بلکہ بہت اہم اور بنیادی حصے کے طور پر لوگ اسے جانتے اور سمجھتے ہیں، یہ اس کا آغاز ہے، یہ اس کی شروعات ہے. کیا کہنا چاہیں گے اس آغاز کے حوالے سے؟ کہ اگر یہ دین اسلام ہی کا ایک حصہ ہے، تو اس سے پہلے دین اسلام کے اس حصے سے متعلق کیا لوگوں کے پاس معلومات اور جانکاری نہیں تھی؟ اور بعد میں لوگوں کے پاس یہ معلومات آئی کہاں سے؟ کیا کتاب و سنت کے علاوہ بھی کوئی اور راستہ ہے کہ جس راستے سے اس طرح کی معلومات اور جانکاری
حاصل کی جا سکتی ہے؟ ہرگز نہیں. تو وہ صحابہ جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ساری چیزوں کو نوٹ فرمایا، سارے کاموں کو انجام دیتے ہوئے انہوں نے اپنی زندگی کا اسے حصہ بنایا، بعد کے لوگوں میں اسے منتقل کیا. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا اہتمام فرمایا تو صحابہ نے اسے نوٹ کیوں نہ کیا، بعد کے لوگوں میں اسے کیوں نہ منتقل کیا گیا؟ کیا وجہ تھی؟ سوائے اس کے اور کوئی بات نہیں کہ دین اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم، میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے. اور دین کے مکمل کیے جانے کے بعد اگر کوئی ایسی چیز بعد میں آتی ہے جو پہلے ہو سکتی تھی، آ سکتی تھی، مگر لوگوں نے اسے دین کے طور پر نہیں اختیار کیا، تو پھر کبھی دین نہیں ہو سکتا. ایک ضابطہ اور قانون ہمیں ذہن نشین کرنی چاہیے سنت اور بدعت کے درمیان فرق کرنے کے لیے، کہ کوئی چیز سنت کب ہوتی ہے اور بدعت کب ہوتی ہے. ضابطہ یہ ہے، جس کام کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انجام دیا ہے یا کرنے کا حکم دیا ہے یا صحابہ نے کیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی ہے، اس کا کرنا سنت. جس کام کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یا آپ کے صحابہ میں سے کسی نے انجام دیا یا اس کے کرنے کی طرف رغبت دلائی، تو اس کا کرنا کیا ہے؟ سنت ہے. اسی کو سنت فعلیہ کہتے ہیں. سنت فعلیہ وہ سنت جو خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنائی ہو یا آپ کے صحابہ میں سے کسی نے اپنائی ہو، سنت فعلی ہے، اسے کرنا چاہیے. اور کچھ کام ایسے ہیں جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا، حالانکہ اس کے تقاضے موجود تھے. اس کے تقاضے کیا تھے؟ موجود تھے. چاہتے تو آپ اسے انجام دے سکتے تھے، ان کاموں کو کر سکتے تھے، کیونکہ تقاضے زندگی میں آئے. اور اس کے باوجود، تقاضوں کے آنے کے باوجود بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یا آپ کے صحابہ نے اسے انجام نہیں دیا، تو اس کا کرنا بدعت ہے اور نہ کرنا ہی سنت ہے. اسی کو سنت ترکیہ کہتے ہیں. وہ سنت فعلیہ تھی اور یہ سنت ترکیہ ہے، یعنی اس کو چھوڑنا ضروری ہے نہ کہ اس کا کرنا. بطور مثال، کیا 12 ربیع الاول جیسا کہ لوگ یوم ولادت کے طور پر مناتے ہیں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہر سال نہیں آتا تھا؟ آتا تھا یا نہیں؟ نبی بنائے جانے کے بعد 23 مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ تاریخ آئی. کیا ان 23 مرتبہ میں ایک بار بھی آپ نے اس مولد کے اہتمام کی طرف کوئی اشارہ نہ دیا؟ اگر دین سے اس کا تعلق تھا تو خاموشی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کیوں؟ اگر تقاضا نہیں آتا، یعنی اس طرح کا وقت کہ آپ اس میں انجام دے سکتے ہیں اس کام کو، اگر اس طرح کے لمحات نہ آتے تو کہا جا سکتا تھا کہ ایسے تقاضے آئے ہی نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، تقاضے تو بعد میں پیدا ہوئی، تو کہا جا سکتا تھا کہ اصول اس کے موجود ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس کا تقاضا پیدا نہیں ہو سکا، اس لیے بعد میں اسے اختیار کر لیا گیا جب تقاضا پیدا ہوا. لیکن یہاں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بار بار وہ تاریخ اور وہ دن آ رہا ہے، اور ان تاریخوں میں، ان دنوں کے اندر آپ کی طرف سے کوئی اہتمام اس معاملے کے حوالے سے نہیں پایا جاتا. وہی حال صحابہ کی زندگیوں کا بھی ہے. ان کی زندگیوں میں بھی ہر سال یہ تاریخ اور دن آتا رہا، مگر ان میں سے کسی نے اس کا کوئی اہتمام نہیں کیا. تو اس ضابطے کی بنیاد پر
یہ عمل بدعات میں سے شمار ہوگا نہ کہ سنتوں میں سے. جس کام کو نبی کر سکتے تھے اپنے زمانے میں اور وقت آنے کے بعد بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو چھوڑ دے رہے ہیں, معنی یہ ہوا کہ اس کا چھوڑنا ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے نہ کہ اس کا کرنا. یہ ایک ضابطہ ہے جو ہمیں ذہن نشین کرنی چاہیے, کیونکہ محبت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اطاعت میں, تعظیم میں, خیر کے کام میں, دلچسپی میں صحابہ سے بڑھ کر کے دنیا میں نہ کوئی پیدا ہوا ہے اور نہ ہی قیامت تک کوئی پیدا ہوگا. لیکن انہوں نے کبھی بھی اس معاملے کی طرف کوئی توجہ نہ دی. لوگ کہتے ہیں چونکہ اس دن کی بڑی فضیلت ہے اور اس فضیلت کی بنیاد پر یہ کام کرنا زیادہ بہتر ہوگا. اگر فضیلت ہی اس طرح کے کاموں کی بنیاد قرار دی جائے تو جمعہ کے دن کی جو فضیلت ہے وہ ہم پر اور آپ پر پوشیدہ نہیں ہے, اور اس کی فضیلتوں کی بنیاد پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہفتے کا عید اسے قرار دیا. مسلمانوں کے ہفتے کی عید ہے, مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باوجود ان تمام فضیلتوں کے آپ نے اس دن کے روزے سے منع کر دیا. روزہ رکھا جمعہ کے دن, بلکہ جمعہ کے دن روزے کی خصوصیت کے تعلق سے آپ نے منع فرمایا کہ خصوصیت کے ساتھ کوئی شخص اکیلے جمعہ کے دن روزہ نہ رکھے. تو اسے پتہ چلا کہ کوئی خاص قسم کی عبادت فضیلت کی وجہ سے کسی دن کے لیے مختص کرنا, اگر اس کی کوئی حیثیت ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جمعہ کے دن کو اس کا زیادہ مستحق قرار دیتے بنسبت اور دنوں کے. اسی طریقے سے اس کے اندر ایک خاص بات یہ ہے کہ اہل کتاب یہود و نصارہ کی اس میں مشابہت پائی جاتی ہے. اسلام سے پہلے انہی کے یہاں اس کے منانے کا سلسلہ جاری اور ساری تھا, انہی سے مسلمانوں نے اسے اپنے دین کا حصہ اپنایا ہے. چنانچہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مولد کے طور پر نصارہ نے ایک دن کو خاص کر دیا, اس دن وہ عید کے طور پر مناتے ہیں اور اسے اپنے دین کا ایک حصہ قرار دیتے ہیں. عید میلاد النبی کے حوالے سے اگر ایک نگاہ اس تاریخ پر ڈالی جائے جس دن کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی, تو سیرت کی کتابوں میں آپ دیکھیں گے کہ سیرت کی کتابوں میں تاریخ جو ولادت کی ہے وہ بہت زیادہ اختلاف کی مختلف ہی وہ تاریخ ہے. بہت زیادہ ائمۂ سیر کے یہاں اس میں اختلاف پایا جاتا ہے. منانے والے 12 تاریخ ذکر کرتے ہیں اور سیرت کی کتابوں میں اس 12 کے علاوہ 2 تاریخ کا بھی ذکر ہے, 2 ربیع الاول, 8 ربیع الاول, 10 ربیع الاول, 17 ربیع الاول, 18 ربیع الاول, اور محققین اہل علم نے 9 ربیع الاول کو راجح قرار دیا ہے. کتنی تاریخیں ہو گئی, یعنی ائمہ سیر اور تاریخ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت کو متفق علیہ مسئلے کے طور پر ذکر نہیں کیا کہ بھائی فلاں تاریخ میں ولادت ہوئی, بلکہ اس میں ان کے یہاں بہت زیادہ اختلاف پایا جاتا ہے. کسی نے 2 کہا, کسی نے 8 کہا, کسی نے 10 کہا, کسی نے 12 کہا, کسی نے 17 کہا, کسی نے 18 کہا, اور تحقیق کے اعتبار سے بعض محققین نے اسے 9 تاریخ قرار دیا. اس سے پتہ چلتا ہے
کہ صحابہ کے یہاں اگر اس دن کی کوئی اہمیت ہوتی تو ہر سال وہ اس کا اہتمام کرتے ہوئے محفوظ کر لیتے اور بعد کے لوگوں کو یقینی طور پر اس کی خبر دیتے، اختلاف سے یہ مسئلہ پورے طور پر خالی ہوتا۔ اس قدر اختلاف اس بات کی دلیل ہے کہ اس طرف صحابہ اور تابعین نے کوئی خاص توجہ نہیں دی۔ اختلاف کا زیادہ سے زیادہ ہونا وہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے اندر اہتمام اور اعتنا سلف کے ہاں قطعی طور پر پایا نہیں گیا، ورنہ بجائے اختلاف کے وہ اتفاق کی شکل میں وہ تاریخ انہیں ازبر ہوتی۔ اس تعلق سے ایک آخری بات کہ اگر جو موالید کا اہتمام کرتے ہیں عید میلاد النبی کا، اگر ان کی مجالس پر ایک نگاہ ڈالی جائے تو ان کی مجالس کے اندر طرح طرح کے منکرات پائے جاتے ہیں، اور منکرات کی متعدد شکلیں اور صورتیں ان مجالس کے اندر پائی گئی ہیں، جس میں سب سے خطرناک قسم کا منکر شرک اور بدعات کا پایا جانا ہے۔ آپ ان کے مجالس میں اس طرح کے قصائد بہت سنیں گے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس درجے پر لے جانے کی کوشش کی گئی ہے جس درجے پر کہ رب ذوالجلال قائم ہے۔ اللہ رب العالمین کا جو درجہ اور مرتبہ ہے اس درجے تک پہنچانے کے لیے جو ائمہ ضلال ہیں انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے آپ کو وہ درجہ اور مرتبہ دینے کی کوشش کی ہے۔ بہت سارے اشعار ہیں اس تعلق سے، اور ہمارے اس سماج کے اندر جہاں بھی آپ چاہیں اس طرح کی چیزیں سن سکتے ہیں۔ ایک قصیدہ بہت مشہور ہے، اس کے اندر ہے یا اکرم الخلق مالی من الوذ به سواك، یا اکرم الخلق مالی من الوذ به سواك عند حدوث الحادث العممی، جب مصیبت آتی ہے تو آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہے کہ جس کی پناہ ہم لے سکیں۔ یہ عقیدہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، یعنی مصیبت میں کس کی پناہ لی جاتی ہے؟ اللہ کی۔ انسان پر جب کوئی مصیبت آئے تو اللہ رب العالمین کی پناہ میں جائے، جیسا کہ استعاذہ کے باب میں آپ لوگ تفصیل کے ساتھ اس موضوع کو سن چکے ہیں۔ کہتے ہیں فَإِنَّ مِن جُودِكَ الدُّنْيَا وَضَرَّتِهَا وَمِنْ عُلُومِكَ عِلْمُ اللَّوْحِ وَالْقَلَمِ، کہ آپ کے جود یعنی سخاوت دریا دلی کا یہ عالم ہے کہ دنیا اور آسمان، دنیا اور آخرتی جو کچھ بھی ہے وہ سب آپ ہی کے ذریعے سے لوگوں کو ملی ہے۔ ومن علومک علم اللوح والقلم، اور آپ کے علم کا یہ حال ہے کہ لوح محفوظ میں جو کچھ بھی ہے وہ آپ ہی کا علم ہے، آپ کے علم کا ایک حصہ ہے لوح محفوظ۔ لوح محفوظ کو جانتے ہیں کیا ہے؟ وہ کیا ہے لوح محفوظ میں؟ یعنی دنیا قائم ہونے سے لے کر کے اور قیامت ہونے تک چھوٹی بڑی جو بھی چیزیں اس کائنات کے اندر ہونے والی ہیں، ہر چیز کو اللہ رب العالمین نے قلم کے ذریعے سے لوح محفوظ کے اندر لکھ دیا ہے۔ قال له اکتب قال ماذا اکتب قال اکتب ما هو کائن الى يوم القيامه، قیامت تک جو کچھ بھی ہونے والا ہے سب کچھ لکھ دو، ساری چیزوں کو نوٹ کر دو، ذرے ذرے کی خبر ہے۔ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کچھ دنوں تک نہیں آئے، پوچھا کیا بات ہے؟ کہا آپ کے گھر میں ایک کتا
کتے کا بچہ پڑا ہوا تھا, اس کی وجہ سے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام چند دنوں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف نہ لا سکے. کیوں نہیں لائے, وجہ کیا تھی؟ ایک کتے کا بچہ آپ کے گھر کے اندر پڑا ہوا تھا, لوہے محفوظ آپ کے علم کا ایک حصہ ہے, تو کیا کتے کا گھر کے اندر موجود ہونا جانکاری کا حصہ نہیں ہے کہ اسے نکال کر باہر کر دیں تاکہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے میں کوئی رکاوٹ نہ ہو اور اس کی وجہ سے آپ بے چین بھی ہیں؟ آپ کے گھر کا کتنا خطرناک حادثہ اور واقعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ ایک مہینے تک بے چینی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو بھی, ان کی آنکھوں کے آنسو تھمتے نہیں تھے, اس قدر بے چینی اور دکھ اور تکلیف کے ایام وہ کاٹ رہی تھی. ایک مہینے تک مسلسل یہ سلسلہ جاری رہا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی حضرت علی سے مشورہ کرتے, کبھی حضرت عباس سے, مجھے بتاؤ ان کے بارے میں مشورہ دو, آپ کچھ فیصلہ نہیں کر پا رہے تھے, میں کیا کروں؟ علم لوح محفوظ کا علم جس کے سینے میں موجود ہو اسے یہ جانکاری نہ ہو سکے کہ ہماری یہ بیوی پاک ہے یا یہ چیزیں جو اڑائی جا رہی ہیں یہ بکواس ہیں اور تہمت ہیں, اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے, گھر کے اندر کا یہ واقعہ وغیرہ وغیرہ بہت ساری چیزیں ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کہ جس کے حوالے سے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پلو جھاڑ لیے, قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا, قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا, اس کے آگے الا ما شاء اللہ, اور ہاں یہ سورہ اعراف کی آیت ہے, وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ, کہ خیر کی اور بہت ساری چیزیں میں کر لیتا اور مجھے کوئی تکلیف نہ آتی, اللہ رب العالمین نے آپ کی زبانی کہلوا دیا, لیکن لوگوں نے, میں کہہ رہا تھا کہ ان مجالس کے اندر منکرات کوٹ کوٹ کر کے ان مجالس کے اندر پیش کی جاتی ہیں, اور ان منکرات میں سر فہرست شرک, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے آپ کو اس درجے اور مرتبے تک پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے جو کہ اللہ رب العالمین کا درجہ اور مرتبہ ہے. دوسری طرف فواحش اور منکرات مردوں اور عورتوں کے اختلاط کی وجہ سے ایک ساتھ مل جل کر کے اس کام کو انجام دینے کی وجہ سے ملک کے کونے کونے کے اندر بلکہ پوری دنیا کے کونے کونے کے اندر یہ چیز نظر بھی آتی ہے اور آنے والے حادثات اس کی گواہی بھی دیتے ہیں. یہ ہے دراصل مختصر سا تبصرہ عید میلاد النبی کے حوالے سے. خلاصہ کیا نکلا کہ عید میلاد النبی یہ وہ عمل ہے جسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ تو خود انجام دیا اور نہ ہی آپ کے قریب اور دور کے صحابہ, نہ ہی بعد میں آنے والے تابعین اور ائمہ, بلکہ یہ بہت بعد میں 350 سال کے گزر جانے کے بعد اس کا آغاز اسلام دشمن فرقہ جسے رافضی کہا جاتا ہے اس نے اس کا آغاز کیا, اور پھر بعد میں اسلام دشمن کے طرف سے آغاز کیا ہوا یہ عمل اسلام کا ایک حصہ بن جاتا ہے, بلکہ مسلمانوں کی ایک پہچان بن کر کے اور پورے عالم کے اندر وہ مشہور ہو جاتا ہے. یہ بدعت ہے, اور ہر بدعت ضلالت و گمراہی ہے, اور اس کے اندر کسی بھی طرح کا کوئی خیر نہیں ہے, جیسا کہ کچھ دیر پہلے میں نے اس کے حوالے سے ذکر کیا. ممکن ہے آپ کے پاس کچھ سوالات ہوں اس موضوع کو لے کر کے, اسے ضرور تیار رکھیں, اور ان کو لینے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ کچھ شبہات ہیں جو اہل بدعت اپنی اس بدعت کو رواج دینے کے پیچھے ذکر کرتے ہیں. شبہات
تو ان شبہات کو مختصر طور پر لے لیا جائے، مناسب رہے گا. بات چونکہ عید میلاد النبی کی چل رہی ہے اور عید میلاد النبی کی مناسبت سے اس کو رواج دینے کے لیے لوگ جس کو کہتے ہیں ڈوبتے کو تنکے کا سہارا، تو وہی کام اہل بدعت عام طور پر کیا کرتے ہیں کہ جب دیکھتے ہیں کہ معاملہ اپنے ہاتھ سے نکل رہا ہے تو اس کو باقی اور جاری رکھنے کے لیے، ظاہر سی بات ہے جسے آدائے اسلام نے جس کا رواج دیا ہو تو اس کو اسلام سے ثابت کرنے کے لیے، جوڑنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو ہاتھ پیر مارنی ہی ہے. چنانچہ لوگوں نے اس تعلق سے کچھ ایسی چیزوں کو ذکر کیا ہے کہ جس کو سننے کے بعد کچھ لوگ دھوکے میں پڑ سکتے ہیں. واقعی لگ تو رہا ہے اس کی بنیاد ہے، کیوں لوگ اسے بدعت کہتے ہیں، یہ بنیادیں تو ہیں اس کی. تو آئیے ان بنیادوں کے تعلق سے چند باتیں پیش کی جا سکیں اور انہیں لیا جا سکے. کتنے شبہات آپ لوگوں کے پاس ہیں جوڑ لیں، ہے کوئی شبہ کسی کے ذہن میں؟ شبہ کا مطلب جسے بطور دلیل کے وہ لوگ پیش کرتے ہوں. ہاں رضی اللہ عنہ نہ کہیں تو اچھا ہے، صحیح ہے، بالکل صحیح ہے، یہ شبہ پیش کرتے ہیں. اور کوئی شبہ؟ جی آپ کچھ کہہ رہے ہیں. بدعہ حسنہ، تو بدعہ حسنہ کیسے جوڑتے ہیں کہ یہ بدعہ حسنہ ہے، کس چیز سے جوڑتے ہیں؟ ہاں وہی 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 فضیلت ہی چاہیے. ہاں پیر کے دن کا روزہ رکھا، ممتاز. اور کوئی شبہ؟ پیر کے دن کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا، ماشاء اللہ، اچھا. ہاں ممتاز، موسیٰ علیہ السلام کا جو واقعہ ہوا اس کو بھی یہاں لا کر کے جوڑنے کی کوشش ہوتی ہے، صحیح ہے. اور قرآن کی دلیل بنا کر کے بھیجا، ہاں وما ارسلنا کا الا رحمۃ للعالمین، ٹھیک. اسے خوشی کا دن بنا لیا جائے، اسے بنا لیا جائے خوشی کا دن، چونکہ آپ رحمۃ للعالمین ہیں تو رحمۃ للعالمین رحمت ملنے کے بعد تو خوشی منانی ہی چاہیے، صحیح ہے. آزاد کر دیا، جی جی، ہاں اسی کا تذکرہ انہوں نے کیا ہے، ہاں اسی کا تذکرہ، ہاں تو یہی واقعہ انہوں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا. اور کوئی چیز؟ کہتے ہیں السلام علیہ یوم ولد و یوم اموت و یوم ابعث حیا، یعنی عید میلاد النبی صرف نہ منائے، عید موت النبی بھی منانا شروع کر دیں، یہی نا. نہیں وہی میں نے سمجھ لیا آپ جو کہنا چاہ رہے ہیں، میں کہہ رہا ہوں السلام علیہ یوم ولدت و یوم اموت، تو کیا کیا منانا چاہیے؟ عید میلاد النبی و عید موت النبی وفات النبی، دونوں کا ذکر ہے نا اس آیت میں. ہاں ماشاء اللہ. اور
چلیے ماشاء اللہ بہت چیزیں ہیں موجود ہیں لوگوں کے پاس. اچھا چلیے یہ تو لوگوں نے دلیلیں لے رکھی ہیں, اس کے جواب کیا ہوا, ان کا دلیل لینا صحیح ہے نہیں صحیح ہے تو صحیح کیا ہے, وہ کچھ نہ کچھ تو ہمیں کہنا پڑے گا کہ نہیں, کہ خالی سنتے جائیں ان کی. ایک جواب تو یہ ہو گیا کہ صحابہ نے اس سے وہ نہیں سمجھا جو آپ سمجھ رہے ہیں. ممتاز, بہت اچھا, بہترین. اور کوئی, جتنی دلیلیں ابھی ذکر کی گئی ہیں ان سب دلیلوں کے حوالے سے ایک جواب آپ کا یہ ہے کہ بھائی اگر یہی معنی اس کا ہے جو آپ سمجھتے ہیں تو صحابہ بھی تو یہی معنی سمجھ سکتے تھے, اور اگر سمجھ سکتے تھے تو کہاں ہے وہ پیش کریں. جی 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 بہت کچھ نہیں کیا, بہت کچھ نہیں کیا, بالکل بالکل. سارے انگلش کے سب خوشیاں منا رہے ہیں, ہاں ہاں بالکل. جی تو اگر یہ سب منا رہے تھے تو 362 ہجری کے شروع ہونے کے بعد سے ابلیس کے علاوہ سارے لوگوں نے منانا شروع کیا یا اس سے پہلے بھی؟ 362 ہجری جو ابھی میں نے ذکر کیا, کیا اس سے پہلے بھی یہ سارے کے سارے خوشیاں منا رہے تھے؟ ابلیس کے علاوہ تو سارے لوگوں نے ماشاء اللہ خوشیاں منایا. چلیے یہ خبر آپ کی ہم مان لیتے ہیں کہ سب خوشی منا رہے ہیں, تو کیا 362 سے پہلے بھی کوئی تاریخ ملتی ہے کہ لوگوں نے خوشیاں منائی ہیں؟ اور ایک دلیل لوگ یہ بھی دیتے ہیں کہ نا جیسے مورخین میں اور اس تاریخ کو مطلب فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ نا آپ سے سب کی تاریخ لوگوں نے کوشش کی ہے کہ نا کیونکہ کا دن معلوم کر رہے تھے نا کبھی لوگوں کو یہ بھی دلیل کہی جا سکتی ہے. جی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب تاریخ پیدائش کنفرم ہی نہیں ہے کہ کس تاریخ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی, تو کس بیس پر کس تاریخ کو آپ یوم ولادت منائیں گے؟ پہلے کہتے ہیں ثبت العرش ثم انقش, پہلے بنیاد کو ثابت کریں اور ثابت کرنے کے بعد نقش و نگار کا کام اس پر بعد میں کریں. تو ابھی تو بنیاد ہی فراہم نہیں کر سکے ہیں, نقش و نگاری اس کے اوپر کرنے کا تو کوئی سوال نہیں پیدا ہو سکتا. آئیے میں چاہتا ہوں کہ ایک ایک چیز کو لیا جائے اور علمی انداز میں کچھ باتیں کر لی جائیں ان شبہات کے حوالے سے, شاید اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے کسی کو ہدایت دے دے. اگر ہمارے پاس علمی جوابات رہیں تو ممکن ہے کہ ہم لوگوں کو صحیح بات صحیح انداز میں بتائیں تو اس کے سمجھ میں آ جائے اور وہ اس طرح کی بدعتوں سے اپنے آپ کو دور کر لیں. پہلے احمد بھائی کے شبہ جو ذکر کیے ہیں دلیل, وہاں سے آغاز کرتے ہیں. احمد بھائی کے علاوہ کون بتائے گا انہوں نے کیا کہا تھا؟ جی صحیح ہے, موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ. موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ, کیا واقعہ پیش آیا تھا؟ ان ھذا یوم نجی اللہ فیہ موسیٰ وقومہ, یہ وہ پیارا دن ہے کہ جس میں اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ماننے والوں کو نجات دیا تھا. واغرق فیہ فرعون وقومہ, اور اس میں فرعون اور فرعون کے ماننے والوں کو اللہ رب العالمین نے دریا کے اندر غرق کر دیا, یہ واقعہ پیش آیا تھا. فصامہ موسیٰ شکر للہ, تو موسیٰ علیہ السلام نے اس خوشی میں, کون سی خوشی؟ نجات کی خوشی کہ اللہ نے
اسلام کے ماننے والوں کو، اہل ایمان کو نجات دے دیا، اس خوشی میں موسیٰ علیہ السلام نے شکریہ کے طور پر عاشورہ کا روزہ رکھا، یعنی محرم کی 10 تاریخ کا روزہ رکھا. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں کہا نحن احق و اولا بموسیٰ منکم، کہ ہمیں آپ کے بنسبت موسیٰ علیہ السلام تو السلام سے زیادہ تعلق اور نزدیکی ہے، ہم اس دن روزہ رکھنے کے زیادہ مستحق ہیں. تو یہ واقعہ پیش آیا، اس سے لوگوں نے دلیل کیا پکڑا کہ موسیٰ علیہ السلام کو نجات ملے اور خوشی منانے کے لیے انہوں نے ایک دن کو خاص کر دیا. اگر ہم بھی خوشی منانے کے لیے کوئی دن خاص کر دیں شکریہ میں، شکریہ کا مطلب کسی چیز اور کسی نعمت کے ملنے کے شکریہ میں اگر کوئی دن خاص کرتے ہیں تو اس میں حرج کیا ہے؟ واضح ہوا، انہوں نے ایک دن خاص کیا، ہم بھی اگر ایک دن خاص کرتے ہیں بطور شکر کے کہ اتنی بڑی نعمت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود کی ہمیں ملی ہے، اگر ہم شکریہ کے طور پر ایک دن خاص کر کے اور اس دن کا اہتمام کریں تو اس میں حرج کیا ہے؟ اس حوالے سے کئی باتیں ذکر کرنی ہیں. پہلی بات تو یہ کہ یہ واقعہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں میں تھا، آپ کے صحابہ کے نگاہوں میں تھا، ایسا واقعہ نہیں ہے کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوشیدہ تھا یا آپ کے صحابہ سے پوشیدہ تھا. اگر اس کا یہی مفہوم ہے تو ہم سے زیادہ سمجھنے والے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، مگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کوئی معاملہ دین اسلام کے اندر جاری نہیں کیا بطور یوم ولادت کے. ہاں آپ نے یہ کہا ضرور کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کی اتباع کے زیادہ حقدار ہیں، تو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنایا ہے وہی ہم بھی اپنانے کی کوشش کریں گے، یہ سنت کے زیادہ قریب ہوگا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شکریہ کے لیے کیا چیز اپنائی؟ روزہ رکھنا. تو اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہم بھی آپ کے طریقے پر چلتے ہوئے اگر روزہ کا اہتمام کرتے ہیں تو یہ افضل اور بہتر ہوگا، اور یہی معنی ہے سنت کی اتباع کا کہ اس دن کا ہم روزہ رکھیں، نہ کہ اس دن کھان پان کا اہتمام کریں. مولد میں کیا ہوتا ہے، روزہ کا اہتمام یا کھان پان کا؟ کھان پان کا اہتمام ہوتا ہے. تو شکریہ نبی کے طریقے پہ اپنانا ہے یا اپنے طریقے پر؟ شکر کا ایک انداز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر دیا ہمیں، اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے ہمیں ایک دن کو خاص کرنا ہے. چلو آپ نے ایک دن خاص کر دیا، شکریہ منائیے. کیسے منائیں گے؟ سارے لوگ روزے سے ہو جاؤ، یعنی کھانے پینے کے جو سلسلے اور بڑے بڑے ڈیگ اس دن چڑھائے جاتے ہیں اور سبیلیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر جگہ جگہ لگائی جاتی ہیں، یہ سارے سلسلے بند کر دیے جائیں اور سارے لوگوں کو روزہ رکھنے کا آرڈر دے دیا جائے، تب تو یہ ہوگا کہ واقعی آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر اس سنت کا آپ نے اہتمام کیا بجائے کھانے کے روزے کے حالت میں. اور یاد رہے کوئی بھی عمل اللہ رب العالمین کی ہاں قابل و قبول نہیں ہوگا جب تک کہ رب کی عبادت سے جڑا ہو معاملہ ہو اور نبی کے طریقے پر اسے انجام نہ دیا گیا ہو. اگر نبی کے طریقے پر انجام دیا گیا ہے تب تو اس کی کوئی حیثیت اللہ کی ہاں بنتی ہے، ورنہ اس کی کوئی حیثیت اللہ رب العالمین کی ہاں نہیں ہوتی. اور عاشورہ سے استدلال کر رہے ہیں، عاشورہ کا معاملہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تھا، بطور فریضہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے ادا کرتے تھے، یعنی روزہ رکھتے تھے عاشورہ کا. اور جب رمضان آیا ہے
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کے روزے کو چھوڑا ہے. تو عاشورہ سے جو دلیل لی جا سکتی ہے وہ تو صرف اس قدر لی جا سکتی ہے کہ عاشورہ کے موقع پر ہمیں روزے کا اہتمام کرنا ہوگا, نہ کہ اس سے کوئی اور چیز کی دلیل, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے اس موقع پر یہی دلیل لی ہے. تو گویا کہ اس سے کوئی اور دلیل نہیں ملتی سوائے اس کے کہ عاشورہ کے روزے کا اہتمام کیا جائے, کسی اور مناسبت کا آپ نے, حالانکہ بڑی بڑی نعمتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پیش آئی ہیں. دیکھیے ولادت کا تو تذکرہ ہے ہی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت ہوئی, ہجرت وہ ہجرت کہ جس نے مسلمانوں کے اوپر سے بہت بڑے مصائب کے دروازے کو بند کیا ہے اور نعمتوں کے دروازے کو کھولا ہے, اسلامی مملکت کے آغاز کا ذریعہ اور سبب بنا ہے, جہاں حدود و قصاص اور کفارات وغیرہ کا قیام ہوا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا کوئی اہتمام نہیں فرمایا, خوشی کا موقع تھا. مکہ فتح ہوا, وہ مکہ جہاں سے آپ کو نکالا گیا وہاں آپ بحیثیت فاتح کے داخل ہو رہے ہیں, اس سے بڑھ کر کے خوشی اور مسرت کیا ہو سکتی تھی کہ اتنی بڑی نعمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مل رہی ہے. مگر اس نعمت کے ملنے کے موقع پر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کوئی اہتمام نہیں فرمایا کہ بھائی فتح مکہ کے دن کا اہتمام کرو, لیکن کوئی اہتمام, جسے یوم الفرقان کہا گیا. یوم الفرقان کون سا دن ہے؟ وہ بدر, جہاں ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اسلامی لشکر ان کفار کے سامنے نہ تو ٹک سکتی ہے نہ ان کا مقابلہ کر سکتی ہے, بلکہ یہ کفار مسلمانوں کو تہس نہس کر کے اور اسلام کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. مگر اللہ رب العالمین نے عظیم الشان خوشخبری اور فتح مسلمانوں کو عطا فرمائی. کوئی اہتمام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا, جبکہ کہہ رہے تھے ان تو لکھا دل اعصاب فلن تعبد فی الارض ابدا, اگر یہ جماعت ماری گئی تو اللہ پھر تیری عبادت کرنے والا اس روئے زمین پر کوئی نہیں ہوگا. اور خوشی اتنی بڑی حاصل ہوئی کہ ان کے 70 مارے گئے اور 70 قید ہوئے, اور ان میں جو سرغنے قسم کے تھے وہ مارے گئے, مگر اس خوشی کا کہیں کوئی نام و نشان نہیں ملتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے عید کا دن منایا ہو. پھر یہ کیا وجہ ہے کہ اتنی بڑی بڑی خوشی کے مواقع آنے کے باوجود بھی جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اہتمام نہ کیا ہو, صرف موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے چلی آئی سنت کو آپ نے باقی اور جاری رکھا ہو, آپ کے اس موقف کو ہم غلط ثابت کرتے ہوئے ایک نیا موقف اس کے اندر داخل کریں, یہ زیادتی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بہت بڑی گستاخی کا ذریعہ اور سبب ہے. یہ تو ایک دلیل ہوئی جو لوگ پیش کرتے ہیں عاشورہ کی مناسبت سے خوشی, تو اس خوشی کا اہتمام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے لیکن عاشورہ ہی میں کیا, اس کو کسی اور جگہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الگ نہیں کیا ہے. اور خیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دوسری ایک اور چیز ذکر کی جاتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت کے بعد اپنی طرف سے آپ نے عقیقہ کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی بنائے جانے کے بعد اپنی طرف سے کیا کیا ہے, کب کرنا چاہیے عقیقہ؟ پیدائش کے ساتویں دن, تذبح عنہ یوم سابعہ, ساتویں دن ذبح کیا جائے, یہ عقیقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع کیا. مگر بعض روایات کے اندر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے بعد اپنی طرف سے عقیقہ کیا. کیا سیرت کی کتابوں میں ہم یہ نہیں پڑھتے کیا آپ کے دادا عبد المطلب نے آپ کے ساتویں دن عقیقہ کیا تھا؟ تو اس عقیقے کے بعد بھی ایک عقیقے کی اور ضرورت پیش آ گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. اس عقیقے کے بعد بھی کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اور عقیقے کی ضرورت پیش آ گئی؟ دراصل بے بنیاد چیزوں کو ہوا دینا یہ اہل بدعت کا شیوا رہا ہے.
یہ جو روایت پیش کی جاتی ہے امام احمد بن حنبل اس روایت کے بارے میں کہتے ہیں منکر ہے، یہ روایت منکر ہے، یہ ثابت نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، ایسی کوئی چیز ثابت بے بنیاد چیز کا حوالہ. اور عقیقہ ایک موقت عبادت ہے، عقیقہ ایک وقت کے ساتھ جڑی ہوئی عبادت ہے. اگر وہ وقت میسر ہے جس میں اس عبادت کے کرنے کا حکم دیا گیا ہے تو عبادت مسنون ہے، اور اگر وہ وقت نکل جائے تو پھر اس عبادت کا وقت بھی ختم ہو جاتا ہے اور پھر وہ عقیقہ نہیں ہوتا. بڑے ہونے کے بعد بہت سارے لوگ چھوٹے جانور اور بڑے جانوروں کے اندر اپنی طرف سے عقیقے کی قضا کرتے ہیں، اور کچھ لوگوں نے تو ماشاء اللہ ایک مارو دو گرے شادی کا انتظار کرتے ہیں، ولیمہ بھی کریں گے اور عقیقہ بھی کریں گے. میں نے کہا ایک چیز اور بچ رہی ہے، وہ کیا ہے جانتے ہیں؟ نہیں نہیں، ختنہ. بہت سارے لوگ ختنے کے بھی ایک پروگرام کرتے ہیں ختنے کی مناسبت سے. تو میں نے کہا جب عقیقہ کر لیے اور اب ولیمہ کر رہے ہیں تو بیچ میں ایک چیز اور چھوٹ رہی ہے اور وہ ختنہ، تو تینوں فنکشن کو ایک ساتھ کر لیں. تو بے بنیاد چیزوں کو لے کر کے رواج دینے کا سلسلہ لوگوں میں بہت تیزی کے ساتھ پھیلتا ہے. عقیقہ کا ایک وقت ہے جو شریعت نے متعین فرمایا ہے، اپنی طرف سے شریعت سازی ہمیں اللہ نے نہیں دی کہ خود سے وقت کو جب چاہیں اسے متعین کرتے پھریں اور اس میں اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی اپنے منمانی کریں، ایسی کوئی حیثیت اللہ رب العالمین نے کسی کو نہیں دی ہے. آئیے اس کے بعد دیکھتے ہیں اور شبہات اس موضوع کو لے کر کے. کچھ لوگوں نے ابو لہب کے حوالے سے، جیسا کہ ابھی آپ نے سنا صحیح بخاری کی روایت، عروہ ایک تابعی ہیں، انہوں نے نقل کیا ہے، عروہ ابن زبیر ابن عوام، ایک مشہور صحابی ہیں زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بیٹے ہیں عروہ اور بیٹے ہیں عبداللہ ابن زبیر، پر عبداللہ ابن زبیر صحابی ہے اور عروہ تابعی ہیں، یعنی ان کی ملاقات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ہے. تو عروہ یہ نقل کرتے ہیں، کیا نقل کرتے ہیں؟ کہ ابو لہب کو خواب میں دیکھا گیا بشر حیبہ، بہت بری حالت میں، بہت بری حالت میں دیکھا گیا، اور اس حالت میں اس سے پوچھا گیا تو وہ اس کا جواب دیتا ہے ابو لہب کہ حالت تو بہت بری ہے پر ہر سوموار کے دن کیا ہوتا ہے، ہمیں ہمارے اوپر سے مصیبت کو ہلکا کر دیا جاتا ہے، عذاب کو ہلکا کر دیا جاتا ہے، اور پانی جیسی کوئی چیز انگلی کے اشارے سے دکھایا، جو انگلی کا ابتدائی حصہ ہے، انگلی کے اشارے سے بتایا کہ اس قدر پانی کے کچھ اثرات ہمیں ملتے ہیں، اس قدر پانی کا کچھ حصہ ہمیں تھوڑا سا مل جاتا ہے جس کی بنیاد پر ہمارے اوپر کا دیا جانے والا عذاب ہلکا ہو جاتا ہے. تو ایسا کیوں ہوا؟ اس کی وجہ خود ذکر کرتا ہے، بے اعتاقی سوئبہ، کیونکہ میں نے اپنی لونڈی کو آزاد کر دیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی، اس پیدائش کی خوشی میں چچا نے اپنی لونڈی کو کیا کر دیا؟ آزاد کر دیا. اور جب آپ کچھ بڑے ہوئے تو اس لونڈی نے آپ کو دودھ پلایا، کہا اس کے بدلے میں ہمیں جہنم کے اندر دیا جانے والا عذاب کم کر دیا جاتا ہے، اور پانی کی کچھ چیزیں ہمیں اس وقت میسر ہوتی ہیں. یہ نقل کرتے ہیں اور کہا اگر ایک کافر پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی
ولادت کی خوشی میں کیے گئے کام کا بدلہ عذاب میں تخفیف کے طور پر ہو کر کے مل سکتا ہے، تو ایک مسلمان کو اگر نبی کی خوشی میں، ولادت کی خوشی میں کوئی اچھا اور بہتر عمل کرے گا تو اسے بھرپور انعام کیوں نہیں ملے گا؟ یعنی نیکیاں کمانے کا یہ عظیم موسم ہے، اور ہمیں بڑھ چڑھ کر کے اس میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنی چاہیے اور جشن خوب جم کر کے منانا چاہیے۔ یہ ہے دراصل لوگوں کا استدلال۔ کیا جواب دیں گے؟ کیا ہے؟ جی کیا کہہ رہے ہیں؟ ابو جہل نے، ابو لہب نے بھتیجا پیدا ہونے کی خوشی منائی تھی۔ ٹھیک، ہم جو ہے خوشی منائے نبی کی، ایک نبی کی خوشی منائے۔ جی، وہ فطری مطلب خصوصیت تھی۔ ٹھیک، اس بنا پر مل رہا ہے تو نبی کی حیثیت سے منائیں گے تو کچھ نہیں ملے گا، بلکہ ایک بھتیجے کی حیثیت سے منائیں گے تو ملے گا، نبی کی حیثیت سے زیادہ ملے گا۔ خواب کو دلیل نہیں بنا سکتے، حسن، یہ بھی ایک وجہ ہے، خواب کو دلیل نہیں بنایا جا سکتی۔ اور جی لانڈی جو ہے، مطلب وہ صاف کہہ رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں ہم نے آزاد کیا تھا، وہ سبب اور وجہ جو بنا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا ہے، نبی کی ولادت کا نام ہے، اس کی وجہ سے ہم نے کیا۔ کافر کی دلیل کیسے پکڑ سکتے؟ کافر اچھا کام کرے تو اس کو اچھا نہیں کہیں گے؟ اس کی دلیل پکڑ رہے ہیں؟ نہیں، دلیل نہیں پکڑ رہے ہیں کہ اگر کافر کو کفر کے باوجود اگر اسے اس کے اچھے کام کا اچھا بدلہ مل رہا ہے، اگر وہ اچھا کام نہیں ہے تو اچھا بدلہ کیوں ملتا؟ تو ایک مسلمان جب اچھا کام کرے گا تو اسے تو اس سے زیادہ اور اچھا بدلہ ملے گا، ایسا نہیں ہے؟ پہلی بات تو وہی ہے جو فیضان بھائی نے کہا، لوگوں نے سمجھا کہ انہوں نے شاید ایسے ہی کہہ دیا ہے، لیکن ان کی بات صحیح ہے، یہ روایت مرسل ہے، انہوں نے منکر کہہ دیا ہے، منکر نہیں مرسل ہے، ہاں یہ روایت مرسل ہے، اور مرسل ضعیف روایات میں سے ہوتی ہے۔ بخاری میں ساری چیزیں بخاری نہیں ہیں، بخاری کی ساری چیزیں بخاری نہیں ہوتی ہیں، جو چیزیں بخاری ہیں صرف اسی کو بخاری کہیں۔ بخاری کتاب میں کئی چیزیں ہیں، اس میں کچھ مرفوع روایات ہیں، کچھ موقوفات ہیں، کچھ مراسیل ہیں، کچھ تراجم الباب ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن جسے ہم صحیح بخاری کہتے ہیں وہ مرفوع روایات ہیں، یعنی وہ روایتیں جس کا سلسلہ امام بخاری سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جڑا ہوا ہے، وہ بخاری ہے، یعنی وہ حدیثیں جو امام بخاری نے اپنے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک اپنی سند کے ساتھ ذکر کی ہیں، اس کو صحیح بخاری کہتے ہیں۔ انہوں نے کچھ ایسی چیزوں کی طرف اشارہ بھی کیا ہے دوسرے اور انداز میں، ان حدیثوں کے علاوہ جو بخاری کا حصہ ہے، کہ جس سے وہ اپنا موقف واضح کرنا چاہتے ہیں، کچھ استنباط کرنا چاہتے ہیں، کچھ مسائل کو ذکر کرنا چاہتے ہیں، تو بہت ساری چیزوں کو انہوں نے ذکر کیا ہے، بہت ساری روایات کی طرف اشارہ کیا ہے، وہ بخاری کا حصہ نہیں، یہ اہل علم جانتے ہیں اچھی طرح سے کہ بخاری کا حصہ صرف مرفوع روایات ہیں، یعنی ان کی سند نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہنچی ہوئی، اس سے متعلق جو چیزیں آگے ذکر ہیں وہ بخاری ہیں، باقی جس کی سند نہیں ہے تو وہ صحیح کیسے ہو سکتی ہے؟ یا جس کو معلقاً ایسے ہی ذکر کر دیا ہے امام بخاری نے، جس کی آدھی سند ذکر ہے آدھی سند نہیں ہے، وہ کیسے صحیح ہو سکتی ہے؟
تو بخاری کے جلد کے اندر جو جلد ہے بخاری کی اس کے اندر کئی چیزیں ذکر ہیں, اس میں صحیح بخاری بھی ہے اور صحیح بخاری کے علاوہ کچھ اور بھی چیزیں ہیں جو صحیح بخاری کی چیزوں کو واضح کرنے کے لیے امام بخاری نے ذکر کی ہے. تو انہی میں سے ایک روایت یہ ہے جو عروہ سے منقول ہے, عروہ ابن زبیر سے منقول ہے. وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ایک واقعہ پیش کرتے ہیں, نقل کرتے ہیں. جب عروہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ پایا ہی نہیں تو نقل کیسے کیا انہوں نے, ظاہر سی بات ہے بیچ میں کوئی واسطہ ہے. اب واسطہ اگر وہ ظاہر کرتے تو بات سمجھ میں آ جاتی تو صحیح ہے کہ نہیں. انہوں نے اس واسطے کا نام ہی نہیں لیا. کہنے والا کہہ سکتا ہے کہ بھائی صحابی کا نام ہوگا, صحابی تو سارے کے سارے قابل اعتماد ہیں, ایسی بات نہیں ہے. تابعین نے بہت ساری روایتیں اپنے جیسے تابعین سے بھی لی, یعنی انہوں نے کسی اور تابعین سے سنا, کسی اور شخص سے سنا اور پھر اس کے بعد صحابہ کا نمبر آتا ہے. تو وہ جس کا نام انہوں نے نہیں لیا تابعین میں سے ہے, وہ ثقہ ہے کہ نہیں ہے. تو اس لیے اس روایت کو ناقابل اعتبار کہا جاتا ہے کہ اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. کیوں نہیں اعتبار ہے؟ کیونکہ یہ مرسل روایت ہے. مرسل کے معنی تابعی نبی سے روایت کرتا ہے یا نبی کے زمانے کے واقعے کو نقل کرتا ہے جس زمانے کو اس نے پایا ہی نہیں ہے, یعنی بیچ میں کوئی واسطہ ہے جو ذکر نہیں کیا گیا ہے. پہلی بات تو یہ کہ روایت صحیح نہیں مختصراً. دوسری بات اس حوالے سے, یہ واقعہ صحیح نہیں ہے. بالفعل یہ واقعہ صحیح نہیں ہے, یہ واقعہ ہوا ہی نہیں کہ ابو لہب نے اپنی لونڈی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے موقع پر آزاد کیا ہو, ایسا واقعہ ہوا ہی نہیں. ایسا واقعہ ہوا ہی نہیں تو پھر کیا ہوا؟ ہوا یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس لونڈی کی عزت خاطر مدارات صلہ رحمی یہ ساری چیزیں آپ کرتے تھے. مدینہ جانے کے بعد ان کے لیے آپ کپڑے وغیرہ بھی بھیجتے تھے, ایسا کچھ کرتے تھے آپ, کیونکہ انہوں نے آپ کو دودھ پلایا ہے تو آپ کی رضائی ماں ہوگی. اور جو صحیح سند کے ساتھ واقعہ ثابت ہے وہ یہ ہے کہ ہجرت کے موقع پر صہیبہ کو آزاد کیا گیا ہے. کب آزاد ہوئی ہو؟ ہجرت کے موقع پر. ولادت کے موقع پر آزادی کا واقعہ صحیح نہیں ہے. اور یہ طبقات ابن سعد کے اندر یہ واقعہ ہے. طبقات ابن سعد کے اندر اور ان سے بہت سارے لوگوں نے نوٹ کیا, انہوں نے اپنی سند سے ذکر کیا ہے اس واقعے کو. ابن سعد نے اس واقعے کو اپنی سند سے نوٹ کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فلما ہاجر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعتقها ابو لہب, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ہجرت کیا تو ابو لہب نے اسے آزاد کر دیا. کب ابو لہب نے آزاد کیا؟ برتھ ڈے میں, ہجرت ڈے میں آزاد کیا ہے, برتھ ڈے میں نہیں, ہجرت ڈے میں آزاد کیا ہے. ابو لہب نے آزاد کیا لیکن تاریخ میں فرق, پیدائش کے موقع پر نہیں ہجرت کے موقع پر آزاد کیا ہے. اور یہ واقعہ طبقات ابن سعد کے اندر ہے صحیح سند کے ساتھ. طبقات ابن سعد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 108, اور اسے حافظ ابن حجر نے اپنی کتاب الاصابہ کے اندر بھی ذکر کیا ہے. صفحہ نمبر 108 109, وہ فرق بھی ہو سکتا ہے طبعات الگ الگ ہو کر کے. کس کا؟ صہیبہ. طبقات ابن سعد, ابن سعد لونڈی کا صہیبہ. کلیئر ہوگی بات؟ یعنی وہ واقعہ ہی فی نفسی صحیح نہیں, یہ آزادی کا واقعہ ہجرت کے موقع کا ہے صحیح سند کے ساتھ.
تیسری بات، قرآن کے نصوص پر ایک بار ہم لوگ نظر ڈالیں تاکہ ہم کسی نتیجے تک پہنچ سکیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنثُورًا۔ کفار کے اعمال کے بارے میں اللہ نے کیا کہا کہ ہم نے ان کے اعمال کو ہبا منصورہ کر دیا، کوئی حیثیت اس کا اس کی نہیں ہے۔ فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا، کوئی وزن نہیں اس کا، کوئی حیثیت نہیں ان کے اعمال کی، کیونکہ اعمال کی قبولیت کے لیے شرط کیا ہے؟ ایمان۔ اللہ کے یہاں کب قبول ہوگا؟ جب عمل صالح ایمان کے ساتھ ہو۔ ابو لہب کے یہاں ایمان تھا؟ نہیں تھا۔ تو جو بھی اس نے اچھے اور بہتر کام کیے دنیا میں، اللہ رب العالمین نے اس کا بہترین بدلہ دے دیا، آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ ایک اور آیت کے اندر اللہ نے فرمایا مثل الذین کفروا بربهم اعمالهم کسراب بقیعۃ یحسبہ الظمآن ماء، یعنی سراب کے معنی ایسی جگہ جہاں پیاسا شخص چلتا ہوا محسوس کرے کہ وہ سامنے پانی نظر آ رہا ہے، اور جب وہاں پہنچے تو کیا نظر آئے؟ کیا نظر آئے؟ وہاں ریت نظر آئے، کوئی چیز نہ ہو، وہ ریت اس کی نگاہ میں پانی کی طرح سے جھلک رہا تھا، اسی کو عربی میں سراب کہتے ہیں۔ تو دیکھتا جائے، چلتا جائے، وہاں پانی نام کی چیز اسے ملنے والی نہیں ہے، لیکن اسے مکمل پانی کی شکل نظر آئے گی۔ ایک اور آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا مثل الذین کفروا بربهم اعمالهم کرماد، کافروں کے اعمال کی مثال، رماد کے معنی کیا ہے؟ راکھ۔ لکڑی کو جلا دیں تو کیا بن جاتی ہے؟ راکھ۔ اللہ نے کہا کرماد، راکھ کی جیسی ان کے اعمال کی مثال ہے۔ اشتدت بہ الریح فی یوم عاصف لا یقدرون مما کسبوا علی شیء، اور راکھ ہوا تھوڑی سی چلے تو کیا ہو جائے گی؟ اللہ نے کہا کہ اس راکھ کو آپ پکڑنا چاہو تو نہیں پکڑ سکتے، اڑ جائے گی وہ۔ تو کہا قیامت کے دن یہی ہوگا، لا یقدرون مما کسبوا علی شیء، جو کچھ بھی کیا ہے کچھ بھی ان کو ملنے والے نہیں، جیسے کہ راکھ کو آدمی پکڑنے کی کوشش کرے اور ہوائیں اس کو اڑا لے جائیں۔ اب اس کو دیکھیں، ان آیات کو دیکھیں کہ کفار کے اعمال کی مثال اللہ رب العالمین نے متعدد شکلوں میں دی ہے سمجھانے کے لیے کہ آخرت میں کچھ نہیں ملنے والا ہے، اور یہاں ہم تلے ہوئے ہیں کہ نئے کافروں کو ملے گا، ہم یہ سمجھانے پر لگے ہوئے ہیں کہ نہیں آخرت میں بھی ملنے والا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ یہ تجاوز ہے اللہ رب العالمین کے صاف اور صریح نصوص کا ٹکراؤ ہے، اور اس کا اعتبار کھلے لفظوں میں نہ کرتے ہوئے اس کی مخالفت پر کمر بستہ ہو جانا ہے۔ ایک اور حیثیت سے اس پر غور کرتے ہیں، اور وہ حیثیت بھی قرآن مجید کی آیات ہی میں۔ حیثیت کیا ہے؟ ذرا آیت کریمہ پر غور کریں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا والذین کفروا لہم نار جہنم، جو کافر ہیں ان کا بدلہ کیا ہوگا؟ جہنم کی آگ ہوگی۔ لا یقضى علیہم فیموتوا، موت نہیں آئے گی ان کے اوپر کہ جس کے آنے کے ساتھ ساتھ عذاب ختم ہو جائے۔ ولا یخفف عنہم من عذابہا، ولا یخفف عنہم من عذابہا، اور نہ ہی کافروں کے عذاب میں سے کچھ کم ہوگا۔ اللہ رب العالمین نے تو ساری چیز کلیئر کر دی ہے۔ ولا یخفف عنہم من عذابہا کذلک نجزی کل کفور، یہ اللہ کا بدلہ ہے کہ کافر اگر ہے اور کفر کے ساتھ دنیا سے گیا ہے تو جو بھی کام کر کے گیا ہے اس کا عذاب جہنم کی شکل میں ملے گا، اور دنیا سے جانے کے بعد اس کے عذاب میں کبھی کمی نہیں آ سکتی۔ لوگوں کا دعویٰ کیا ہے؟ کمی ہو رہی ہے تھوڑی دیر کے لیے، یہی تو دعویٰ ہے کہ کہاں ہے،
یہ آیت ہے سورہ فاطر آیت نمبر 36، سورہ فاطر آیت نمبر 36، والذین کفروا لهم نار جہنم لا یقضى علیہم فیموتوا ولا یخفف عنہم من عذابها کذلک نجزی کل کفور. تو کافروں کا یہ انجام اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے، کیا ابو لہب کافر نہیں تھا؟ تھا کہ نہیں؟ کفار کا سرغنہ تھا، اور اس حد تک تجاوز کر چکا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دشمنی میں کہ اللہ رب العالمین نے اس کی زندگی ہی میں قرآن مجید کی ایک سورت اسی شخص کے رد میں اور اس کے خطرناک نتیجے میں اتاری. پڑھیے ان آیات کو، تبت یدا ابی لہب و تب. اللہ نے کیا کہا؟ تبت یدا ابی لہب، ابو لہب کے دونوں ہاتھ تباہ ہو جائیں. تو صرف ہاتھ تباہ ہوگا، باقی کچھ نہیں؟ ہاتھ بول کر کے پورا وجود مراد ہوتا ہے، یعنی ایک جز بول کر کے کل مراد ہوتا ہے. لیکن ہاتھ سے چونکہ یہ لوگ بہت زیادہ اذیت پہنچایا کرتے تھے، اس لیے خاص طور سے ہاتھ کا یہاں تذکرہ کیا گیا ہے. عمومی طور پر ہاتھ ہی سے انسان زیادہ کام کرتا ہے، اس نے بھی ایسے ہی کیا، اس لیے ہاتھ کا خصوصی اللہ نے تذکرہ کیا. اسی لیے اس شبہ کو مٹانے کے لیے اللہ نے آخر میں کہا وہ تب، پہلے تبت کہا اور بعد میں کیا کہا؟ تب، بغیر تا کے. تو تب میں ہوا کہ ضمیر لوٹ رہی ہے ابو لہب کی طرف، کہ ابو لہب کے ہاتھ تباہ ہوئے اور ابو لہب بھی تباہ ہوا، شبہ کو مٹا دیا اللہ نے. تو ممکن ہے یہ بات سمجھ میں نہ آئے بہت سارے لوگوں کے، اللہ رب العالمین نے کہا تبت یدا ابی لہب و تب، اس کے ہاتھ بھی تباہ ہوئے اور وہ خود ابو لہب تباہ و برباد ہوا، ہلاک ہوا. ما اغنى عنه ماله وما کسب، نہ تو مال اس کے کام آیا، وما کسب، اور نہ ہی اس کا عمل اس کے کام آیا. یہاں لوگ کہتے ہیں کام آئے گا، اللہ کہہ رہا ہے نہیں کام آئے گا، وہ کہہ رہے نہیں کام آئے گا. ابو لہب کے نام سے اللہ نے کہا ما اغنى عنه ماله، نہ تو مال اس کے کام آیا، وما کسب، اور نہ ہی اس کا کام اس کے کام آیا. لوگوں نے کہا اس کا اتنا اچھا کام تھا کہ اللہ کو پسند آ گیا اور اس کے عذاب کو چند گھڑیوں کے لیے اللہ نے کم کر دیا. اللہ نے صاف صریح لفظوں میں کہا نہیں نہیں کچھ نہیں ہوا ہے، ایسا کچھ نہیں، لیکن لوگ ماننے کے لیے تیار. صاف ستھری چیزوں کو ماننا پسند نہیں، ایسی چیزیں جس کے بارے میں کلیئر طور پر آدمی کہہ سکتا ہے کہ وہ ثابت نہیں ہے، بس وہ ہمیں پکڑ کے اس لیے رکھنا ہے کیونکہ اس سے ہمیں قوت مل رہی ہے. اور تبت یدا ہر دن پڑھیں، مغرب کی نماز میں پڑھیں چلے گا، لیکن اس کا عقیدہ ہمیں نہیں رکھنا. سیصلا نارا ذات لہب، بھڑکتی ہوئی آگ کے اندر اللہ اسے داخل کرے گا، بھڑکتی ہوئی آگ کے اندر، شعلے والی آگ کے اندر. تو اب شبہ رہ گیا اس واقعے کے بارے میں، کچھ مسئلہ ہے، یہ شبہ ہی ہے لوگوں کا، اور اس شبہ کو لے کر کے لوگ بہت زیادہ معاملے کو گرم رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ نے بھی ذکر کیا اور بھی لوگوں نے ذکر کیا، تو آئیے اس شبہ کی طرف. یاد ہے آپ نے کیا کہا تھا؟ پیر کا روزہ، ہاں پیر کا دن. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر کے تعلق سے کیا کہا؟ تھوڑا سا تو پیر کے دن میں پیدا ہوا تھا، آپ سے پوچھا گیا پیر کے دن کے بارے میں، تو آپ نے کیا کہا اس دن؟ میں پیدا ہوا تھا، فی ولدت تو، بس اتنے ہی کہا، خاموش ہو گئے. اور کچھ کہا نا، کیا کہا؟ ہاں اسی دن مجھے نبوت بھی دی گئی. لیکن آدھی ادھوری چیز لوگوں کو زیادہ پسند آتی ہے. دیکھیے یہ روایت ہے،
فیہ ولدت وفیہ انزل علی، یہ روایت ہے صحیح مسلم کی، یہ روایت ہے صحیح مسلم کی، فیہ ولدت وفیہ انزل علی، اس دن میری پیدائش ہوئی اور اسی دن اللہ رب العالمین کی طرف سے میرے اوپر شریعت کا نزول ہوا، وحی کا نزول ہوا، قرآن کا نزول ہوا سوموار ہی کے دن۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوموار کے روزے کے بارے میں جب آپ سے پوچھا گیا تو آپ نے یہ دو باتیں کہیں، ہم کو پہلی بات پسند ہے، ہم کو پہلی بات پسند ہے، یعنی اس دن میری پیدائش ہوئی اس لیے پیدائش کے دن ہمیں خوشی منانی چاہیے۔ آئیے دیکھتے ہیں اور کیا ہے اس کے حوالے سے، اگر دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ تو بتایا کہ سوموار کے روز میں پیدا ہوا تھا اور پیدائش کی خوشی میں میں نے روزہ رکھا، تو آ جائیں میدان میں، اور جس نوعیت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین کا شکر ادا کیا اسی نوعیت کا شکر ہم بھی ادا کریں، یعنی روزہ رکھ کر کے، یعنی روزہ رکھ کر کے، نہ کہ عید منا کر کے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھ کر کے خوشی منائی تو ہم بھی روزہ رکھ کر کے خوشی منائیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر ہفتے یہ عمل دہراتے تھے، یہ سال میں ہر ہفتے یہ عمل دہراتے تھے، تو ہم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلتے ہوئے ہر ہفتے خوشیاں منائیں کہ نہیں؟ تو بات کمزور پڑنے لگی، سال میں ایک بار پیدائش والا، میں ہر ہفتے پیدا ہو گیا آدمی، وہ تاریخ تو نہیں آ پائے گی، دن آ گیا، معاملہ گویا کہ مسئلہ آ رہا ہے دن کے اوپر نہ کہ تاریخ کے اوپر، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر ہفتے دہراتے تھے اس کو۔ اگر نبی کے طریقے پر یہ خوشیاں منانا چاہتے ہیں تو ہر ہفتے ہمیں روزہ رکھنا ہے، ہمیں تو پہلے روزہ رکھنا ہے، نمبر دو ہر ہفتے رکھنا ہے، تو یہ تاریخ سے ہٹ کر کے ابھی دن کے اوپر یہ معاملہ آ گیا کہ دن کے حوالے سے یہ خصوصیت ہے نہ کہ تاریخ کے حوالے سے۔ اور کیا ولادت کی خوشی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکھتے تھے؟ آئیے کچھ اور بھی روایات دیکھتے ہیں کہ کس وجہ سے رکھتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی بھی وضاحت فرمائی اور آپ نے فرمایا تعرض الاعمال یوم الاثنین و یوم الخمیس، اللہ رب العالمین کے یہاں سوموار اور جمعرات کے روز اعمال پیش ہوتے ہیں، ہفتے میں دو دن سوموار اور جمعرات جو اعمال انسان نے انجام دیے ہیں وہ اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں۔ فاحبوا، اب نبی کی اس تصریح دیکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے کہا فاحبوا اَن يُعرض عملي وانا صائم، مجھے یہ پسند ہے کہ میرا عمل اللہ کے حضور جب پیش ہو تو میں روزے سے ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چاہے جتنا کہہ لیں صراحت کے ساتھ اور وضاحت کے ساتھ، مگر لوگوں کو وہ نہیں چاہیے، وہ پسند ہی نہیں ہے کہ وہ چیز چاہیے، وہ تلاش کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن روزے کی وجہ بعثت یا اور کوئی دوسری خوشی کا آپ نے تذکرہ نہیں کیا، آپ نے فرمایا کہ اس دن روزہ رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ میرا عمل اللہ کے یہاں جب جائے تو میں روزے سے رہوں، عبادت کرتا ہوا اللہ کے یہاں ہمارا نام اور شمار ہو، عبادت کرتا ہوا، اور ہر روز عصر اور فجر میں آتے ہیں، اس وقت کیا ہوتی ہے، نماز ہوتی ہے یا نہیں؟ فرشتے، دن کے فرشتے جاتے ہیں، رات کے فرشتے آتے ہیں، تو اس وقت کون سی عبادت ہوتی ہے؟ نماز کی عبادت ہوتی ہے، اس وقت نماز کی عبادت ہوتی ہے، نماز کرتے ہوئے، نماز پڑھتے ہوئے، نماز کی ادائیگی کرتے ہوئے وہ فرشتے آئیں اور جائیں، اللہ رب العالمین کے حضور پیش کریں، اور ہفتے والا عرض روزے کی عبادت۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عبادت کے باب میں یہ موقف تھا، اور آپ کا یہ انداز پیارا سا تھا کہ اللہ رب العالمین کے یہاں جب ہمارا عمل اور ہمارا معاملہ پیش ہو تو اس وقت میں رب کی عبادت اور بندگی کرتا ہوا نظر آؤں، اور یہ رب کو، بندوں کی ادا اللہ رب العالمین کو یہ بے حد پسند آتی ہے۔ اب دیکھیے پہلا جو بالکل گول مول تھا اس کو ہم نے پکڑ لیا،
پوچھا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوموار کے روزے کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ سئل عن صوم یوم الاثنین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا سوموار کے دن روزہ رکھنے کے بارے میں، وہاں کوئی صراحت نہیں ہے کہ کیا پوچھنا چاہتے ہیں، کس طرح کی چیز. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو باتیں بتا دی کہ بھئی یہ تو وہ دن ہے جس میں میری پیدائش ہوئی اور جس دن اللہ رب العالمین کی طرف سے وحی کا کہ سلسلے کا نزول ہوا، آپ نے ایک تاریخ بتا دی، لیکن وجہ کیا ہے اس دن روزہ رکھنے کی اس روایت کے اندر کوئی ذکر نہیں ہے. وجہ دوسری روایت کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف اور صریح لفظوں میں ذکر کیا، اگر لوگ اس کی طرف توجہ دیں تو یقیناً یہ لوگوں کے لیے معاملے کو واضح کرنے والی ہے. آگے بڑھیں. ترمذی میں علامہ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوموار کے دن عید منایا ہے یا خوشی میں صرف روزہ رکھا ہے؟ صرف روزہ رکھا ہے. عید منانے والا حفلہ جشن یہ سارا جو معاملہ لوگ کر رہے ہیں کھانے پینے کے علاوہ، یہ جشن اور عید یہ ایک الگ سی چیز ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے تجاوز ہے. آگے بڑھیں. ایک اور شبہ، وقت چونکہ تیزی سے ختم ہو رہا ہے بلکہ ختم ہو چکا ہے، لے لیتے ہیں ایک شبہ اور. ذکر کرتے ہیں قرآن مجید کی آیت کریمہ اور اس جیسے اور بھی آیات پیش کرتے ہیں، لیکن ایک آیت میں ذکر کرتا ہوں. قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. کہتے ہیں کہ آپ کہیے اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے، اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے، فبذلک فلیفرحوا، اسی کو لے کر کے لوگوں کو خوش ہونا چاہیے اور ان کی یہ خوشی بہتر ہے بنسبت اس چیز کے جو لوگ اکٹھا کر رہے ہیں. کہا رب خوشیاں منا رہا ہے، فرشتے خوشیاں منا رہے ہیں، پوری دنیا خوشیاں منا رہی ہے، ابلیس اور اس کے لشکر یہ خوشیوں سے دور ہیں. یہ آیت پیش کرتے ہیں کہا دیکھیں اللہ خوشیاں منا رہا ہے، خوشیاں منانے کا حکم دے رہا ہے. رب کے فضل اور رحمت کا اگر آپ شمار کریں گے تو نبی کے وجود سے بڑھ کر کے رب کا کوئی فضل اور رحمت ہے اس دنیا کے اندر؟ پتا چلا نبی کے وجود سے اللہ بھی خوشیاں منا رہا ہے اور فرشتے بھی منا رہے ہیں اور نبی بھی منا رہے ہیں، ساری کائنات منا رہی ہے. یہاں سے لوگ داخل ہوتے ہیں کہ اللہ نے خوشی منائی اور منانے کا حکم دیا، تو رب جس کو منانے کا حکم دے گا ظاہر سی بات ہے اس کے پیچھے کون رہ سکتا ہے. بات کلیئر ہوئی؟ اس سے پہلے والی آیت کریمہ ذرا ہم پڑھنے کی کوشش کریں. اس آیت کریمہ سے پہلے یہ ہے سورہ یونس کی آیت نمبر 58، سورہ یونس کی آیت نمبر 58، 58. اس سے پہلے اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایوہ الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور، قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدا ورحمۃ للمؤمنین قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. اے لوگو تمہارے پاس نصیحت آ چکی ہے، نصیحت یعنی وہ چیز جو لوگوں کو برائیوں سے روکنے والی ہو، وہ شفاء لما فی الصدور اور دلوں کے اندر پائے جانے والے میل کچیل کو، گندگی کو، برائیوں سے متعلق جیسی بھی گندگی ہو اس سے شفا دینے کے لیے، وہ ہدا و رحمہ اور بطور ہدایت اور رحمت کے اہل ایمان کے لیے آ چکی ہے یہ ساری چیزیں. اب اللہ کہہ رہا ہے خوشیاں مناؤ، یہ اللہ کا فضل آیا تمہارے پاس، اللہ کی رحمت آئی تمہارے پاس، اب اسے پا کر کے تم خوشیاں مناؤ. یہ کون سی خوشی ہے جس کو اللہ رب العالمین نے منانے کا حکم دیا ہے؟ آئیے ایک اور آیت میں دیکھتے ہیں. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
کہ ہم نے قرآن کو بطور شفا کے نازل کیا ہے. اب نام آیا قرآن کا کہ رب نے شفا کے لیے جو چیز نازل فرمائی ہے وہ قرآن ہے, اور اسی لیے مفسرین نے اس آیت میں قل بفضل اللہ وبرحمتہ سے مراد جو لیا ہے انہوں نے, مفسرین نے سارے کے سارے مفسرین, آپ دیکھ لیں مفسرین نے کہا فضل سے مراد اسلام ہے, رحمت سے مراد قرآن ہے. کچھ لوگوں نے الٹ کر کہا کہ فضل سے مراد قرآن ہے اور رحمت سے مراد اسلام ہے اور سنت ہے. یہ عظیم الشان نعمتیں اللہ رب العالمین کی طرف سے ملی ہیں, اسے پا کر کے اے انسانوں تمہیں خوش ہونا چاہیے کہ اللہ نے ساری مصیبتوں کا حل تمہیں دے دیا ہے, اور یہ تمام دنیاوی متاع اور اثاث سے بہتر اور افضل ہے. تو اس آیت کا مفہوم وہ نہیں ہے جو لوگوں نے زبردستی اس کے اندر داخل کرنے کی کوشش کی ہے, بلکہ اس آیت کا مفہوم وہ ہے جو دیگر مفسرین نے اور قرآن مجید کی دیگر آیات اور نصوص کے اندر صاف اور صریح لفظوں میں رحمت اور فضل کو قرآن اور اسلام کو قرار دیا گیا ہے, نہ کہ کسی اور چیز کو. تو اسے سامنے رکھیں اور اس کی روشنی میں ہم فیصلہ لیں کہ اس موقع پر مسلمانوں کو کیا کچھ کرنا چاہیے, یعنی خوشیاں منانی ہے تو کس وقت منانی ہے, کیا اللہ رب العالمین کا قرآن جو ہما وقت مسلمانوں کے ساتھ ہے کیا انہیں ہر وقت اسے پا کر کے خوش نہیں ہونا چاہیے کہ اسے اپنانے کی کوشش کریں, اسلام کو اپنانے کی کوشش کریں. وقت آگے نکل رہا ہے اور کچھ شبہات باقی تھے, میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت طیبہ کو سمجھنے اور اس کے مطابق ہم سب کو زندگی گزارنے کی توفیق بخشے, ہمیں ہر طرح کی بدعات سے بچائے, ہر طرح کی خرافات اور وہ چیزیں جو دین کے اندر داخل کر دی گئی ہیں اللہ رب العالمین ہم سب کی اس سے حفاظت فرمائے, صاف ستھرے اسلام پر ہمیں قائم اور دائم رکھیں, اسی پر ہمارا خاتمہ فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.